हमारे मोहतरम डॉक्टर नौशाद आलम चिश्ती साहब को हम उसी वक्त से जानते हैं जब हमने अशरफिया में कदम रखा था। उसी वक्त इनका शोहरा था और शोहरा के मुख्तलिफ रंग था, उसके कई रंग थे शोहरत के इनके, और अल्लाह का शुक्र है कि वो रंग इनका बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ रहा है। और इससे पहले आज से 15-20 साल पहले इनकी किताब आई थी। हजरत मौलाना नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब थी अतियबुल बयान, और ये अतियबुल बयान हिंदुस्तान में जो वहाबी फिक्र है उसकी असास, उसकी बुनियाद जिस किताब पे कायम है तक़वियतुल ईमान, उस किताब के रद्द-ओ-इब्ताल पर और रद्द-ए-बलीग पे मबनी है अल्लामा नईमुद्दीन साहब की किताब अतियबुल बयान। चिश्ती साहब ने उसका मुकद्दमा लिखा और किताब तो एक अजीम फाजिल की थी ही, और किताब तो पहले से ही मशहूर थी, लेकिन इनके मुकद्दमे ने मुताले वहाबियत के कई नए गोशे अहले इल्म के सामने पेश किए। जो तक़वियतुल ईमान का फ़िक़ही और शरई मुहासबा था वो तो अल्लामा नईमुद्दीन मुरादाबादी ने बहसन वजूह कर दिया था, लेकिन उसका जो तारीखी पस मंज़र था और जो उसके तनाजुरात थे मुख्तलिफ, उन तनाजुरात को इल्मी मनहज के साथ, तहक़ीक़ व जस्तजू के साथ और जिस जाफिशाने के साथ चिश्ती साहब ने अपने मुकद्दमे में उसका इजहार किया और मुकद्दमा लिखा, यह किताब से ज्यादा नहीं तो कम भी मशहूर ना हुआ, बल्कि इनके मुकद्दमे की वजह से वो किताब ज्यादा चर्चे में आ गई, ज्यादा जिक्र में आ गई, और उस पर मुल्क भर में अहले इल्म की तरफ से तहसीनात भी आई, तबरीकात भी आई और उस पर तनकीदात भी हुई। और किसी भी इल्मी तहकीक का उमूमी एक ज़ाहिरा होता है कि उस पर नक़्द होता है, वो तहकीक जो है बहस का मौजू बनती है, और उस पर कुछ लोग उसकी तहसीन करते हैं तो कुछ हज़रात तनकीद करते हैं। तहकीक और तनकीद में जब तक आप कोई नई चीज पेश नहीं किए, नए गोशे पेश नहीं किए, जब तक लोगों के ज़हन और दिमाग पे कोई नए इंकिशाफात आपने नहीं किए, तो आपने तहकीक ही नहीं। आज तकरीबन 20 सालों बाद हजरत अल्लामा नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताज़े गिरामी अल्लामा शाह मोहम्मद गुल खान साहब की किताब जो किताब मिलाद पे है, जो मौजू मिलाद पे है, और आप जानते हैं कि तक़वियतुल ईमान के जो मौज़ूआत हैं उन मौज़ूआत का एक अहम हिस्सा मिलाद भी है। आज से 200 साल पहले हमारी बर्बादी, दीनी और फिक्री और इंतशार की जो बर्बादी की तारीख है हमारी, ये पिछले 200 साल की तारीख है। इन बर्बादियों में जो मौज़ूआत सामने आए हैं उन मौज़ूआत में एक मिलाद का मौजू भी आया है, और मिलाद के मौजू के मसले पर, मिलाद के मसले पर भी बड़ी इफरात और तफरीक दोनों तरफ से हुई है। खास तौर पर उन लोगों का नुक्ता नजर और उनकी बातें बड़ी जारहाना लगती हैं जो ये कहते हैं कि बच्चे का बर्थडे मनाना तो जायज है, लेकिन रसूलुल्लाह का यौम मिलाद मनाना ये कन्हैया का जन्मदिन है। और मुफ्ती और चिश्ती साहब ने वो हवाले से पेश किए इस किताब में कि सवाल होता है साहब, मिलाद पाक की महफिल हो और रिवायात सहिया के साथ हो, मौजू रिवायत के साथ ना हो, रिवायात सहिया के साथ हो, तो ऐसी मिलाद जायज है कि नहीं? तो मुफ्ती साहब फरमाते कि यह भी नाजायज है। ये अजीब कशमकश का माहौल है कि ऐसा क्यों हो रहा है साहब? अपने बेटे की विलादत का जो जश्न मना रहे हैं ये जायज, उसी फतवे की किताब में आप जायज लिख रहे हैं, और रसूलुल्लाह का जश्न मिलाद है, इसको आप नाजायज कह रहे हैं। आपका मुकदमा यह है कि इस मिलाद में खुराफात होता है, इस मिलाद में मौजू रवायतें पेश की जाती हैं, लेकिन जब आपसे ये सवाल होता है कि सही रवायत के साथ मिलाद हो तो ये जायज है कि नाजायज, आप इसको भी कहते हैं कि नाजायज है। मसला क्या है? अल्लामा नईमुद्दीन साहब के
استاذ گرامی، یہ ایسا موضوع ہے کہ پچھلے 200 سال سے ہم اس پہ لڑ رہے ہیں اور کسی معتدل راہ پہ نہیں آ پا رہے ہیں. مرشد دیوبند حاجی امداد اللہ صاحب نے، بلکہ مرشد طریقتین، مرشد طرفین حاجی امداد اللہ صاحب نے ان مسائل کو جو حل کیا تھا، آج بھی ہم اس پہ آنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور ایک عجیب کشمکش میں ہم مبتلا ہے اور پوری امت کو ڈال رکھا ہے اس کشمکش میں، اس چکی میں ہم پیس رہے ہیں. تو اس مسئلے پہ مختلف اہل علم نے بے شمار کتابیں لکھی اور علامہ نعیم الدین صاحب کے استاذ گرامی علامہ شاہ محمد گل خان قادری صاحب نے بھی بڑا انتہائی عالمانہ کتاب ذخیرۃ العقبہ فی استحباب مجلس میلاد مصطفیٰ کے نام سے یہ تحقیق پیش کی ہے. یہ تقریباً 130 صفحے میں ان کی کتاب شامل ہے، لیکن کتاب کا ڈبل یعنی تقریباً 250 صفحات پہ چشتی صاحب کا مقدمہ اور تقریضات اور دیگر چیزیں شامل ہیں. تو چشتی صاحب کا مقدمہ کتاب کی ضخامت پہ تو یقینی طور پہ بھاری ہے. اس کے ساتھ جو اس کے تاریخی تناظرات ہیں، چشتی صاحب نے اس کتاب میں یہ تلاش کرنے کی کوشش کی ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ان دنوں میں جب ہندوستان پہ برٹش گورنمنٹ کی حکومت تھی اور مسیحی یہاں پہ راج کر رہے تھے، اور بے شمار حوالے سے چشتی صاحب نے ثابت کیا ہے کہ اس زمانے میں انگریزی حکومت مختلف اسکولوں میں، کالجز میں اور مختلف تقریبات میں سیدنا مسیح کا برتھ ڈے جو ہے منانے کی تقریبات شروع ہو گئی تھی. وہی گورنمنٹ ایک طرف سیدنا مسیح کا برتھ ڈے کی تقریبات عام کر رہی ہے، کرسمس کی تقریبات عام کر رہی ہے، لیکن وہی گورنمنٹ میلاد مصطفیٰ کی مجالس کو روکنے کے چکر میں لگی ہوئی ہے اور اس کے شواہد انہوں نے تاریخی شواہد پیش کیے ہیں اور صرف مسلمانوں کے حوالے نہیں دیے ہیں، اس میں انگریزوں کے حوالے ہیں، مسیحیوں کے حوالے ہیں، جن حوالوں سے انہوں نے اپنی بات کو ثابت کی ہے کہ اس مسئلے میں صرف مسلم علماء نہیں لڑ رہے تھے بلکہ اس کے پیچھے برطانوی حکومت بھی کام کر رہی تھی اور وہ میلاد کی مجلسوں کو پیچھے کر رہی تھی اور کرسمس اور حضرت مسیح کی جو برتھ ڈے ہے اس کی تقریبات کو آگے کر رہی تھی. ان سیوں کو تلاشنے کی کوشش کی ہے اور یقینی طور پر اس منفرد تحقیق پر ڈاکٹر نوشاد عالم چشتی صاحب ہماری طرف سے اور تمام اہل علم کی طرف سے بے انتہا مبارکباد کے مستحق ہیں. ان کی خواہش تھی کہ ان کی کتاب خانقاہ عارفیہ میں حضور مرشد گرامی کے ہاتھ سے اس کا اجرا ہو. آج ان کی خواہش کی تکمیل ہو رہی ہے. اس میں انہوں نے مقدمے کے علاوہ متن کے اندر بھی بہت سارے حواشی انہوں نے لکھی ہے اور مفید حواشی لکھے ہیں اور بعض مقامات پہ مسیحیوں کے حوالوں سے اور بائبل کے حوالے سے بھی بہت سی قیمتی باتیں انہوں نے کہی ہیں. ہمارے طلباء کے لیے اس موضوع کو، اس کتاب کا مطالعہ خاص طور پہ طالبان علوم نبویہ کے لیے اور عام اہل علم کے لیے یہ کتاب انتہائی مفید ہے، معلومات کے لحاظ سے بھی مفید ہے اور مسئلے کو اور خاص طور پہ دینی مسئلے کو تاریخی تناظرات میں کیسے سمجھا جائے اور اس سمجھنے کی کیا اہمیت ہے، یہ آپ یہ کتاب پڑھیں گے تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آئے گی. اور میں مبارکباد دیتا ہوں ان کے شریک کار جو ہے یہاں کے سابق استاذ ارشاد نعمانی صاحب نے بھی آیات اور احادیث کی تخریج میں ان کا تعاون کیا ہے. اس کے علاوہ چشتی صاحب نے اس کے مقدمے میں لکھا ہے کہ اس کتاب کی تحقیق اور ترتیب جدید کا خیال ان کو بارگاہ رسالت مآب میں آیا. یہ آج سے 5-6 سال پہلے حج کے موقع پہ سعودی گئے اور بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور مواجہہ پاک پر ان کے دل میں اس کتاب کی تدوین اور ترتیب کا خیال آیا. آج 6-7 سالوں بعد ان کی آرزو اور وہ دعا جو بارگاہ رسالت میں مانگی گئی تھی وہ پوری ہو رہی ہے اور وہ کتاب سامنے آئی. اس کتاب کے آنے میں کافی تاخیر ہوئی، میں بھی ان سے کئی بار کہا کہ آپ اتنی تاخیر کیوں کر رہے ہیں، لیکن دیر آئے درست آیت کے بمقدار یہ چیز اچھی آئی. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ناسی پاسی ہوگی اگر میں اس کتاب کے تابع و ناشر جناب مولانا عبید الرحمان صاحب فتح پوری کا شکر ادا نہ کروں کہ مولانا عبید الرحمان فتح پوری صاحب نے اس کتاب کی اشاعت کو اپنے ذمہ لیا اور اپنے نفقہ پہ، اپنے خرچ پہ اس کتاب کو پبلش کیا اور صرف اپنے والدین کی ایصال ثواب کے لیے اس کتاب کو شائع کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد پہ مشتمل اس کتاب اور اس تحقیق کو اپنے والدین قریبین کی ایصال ثواب کے لیے انہوں نے لکھی ہے اور آپ نے چھاپی ہے اور بلا قیمت یہ کتاب اہل علم اور محبان
रसूल की खिदमत में ये पेश करेंगे। इसी के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं।